امریکہ کے نئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے علف اٹھا لیا ہے ابھی تقریب الف برداری ہوئی لیکن اس میں بلاول بٹو نظر نہیں آ رہے بہت سے صاحب بھی امریکہ میں تھے لیکن پتہ نہیں وہ بھی نظر نہیں آ رہے زمینی کا ایک ای کے لیے میں ہوں محبوب تنولی امریکہ کے نئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے علف اٹھا لیا ہے کل عالف برداری کی جو تقریب ہوئی تھی آؤٹ ڈور ختم کر دی گئی تھی اور بتایا یہ گیا تھا کہ سخت سردی کی وجہ سے وہ ایک حال میں ہوئی اس تقریب میں بتایا یہ گیا تھا کہ پاکستان سے بلاول بھٹو زرداری کو بھی دعوت دی گئی تھی یہاں جو سرکاری زیر اثر میڈیا نے بڑا یہ پروپوگنڈا کیا تھا کہ عمران خان کو تو دعوت نہیں ملی لیکن بلاول بھٹو کو بلا لیا گیا ہے ہم نے پچھلی بھی اس ویڈیو میں یہ بتایا تھا کہ ان کو کوئی دعوت شعوت نہیں ملی لیکن اب ثابت ہو گیا ہے کہ ان کو سرکار کی طرف سے امریکی سرکار کی طرف سے کوئی دعوت نہیں ملی تھی اور وہ جب وہاں لف اٹھا رہے تھے تو بلاول بھٹو پاکستان میں ہی تھے اسی طرح وزیر داخلہ محسن نقوی امریکہ میں موجود تھے لیکن وہ بھی اس میں نہیں جا سکے کوئی اطلاع یا کوئی فوٹو کوئی اس طرح کی شواہد نہیں ملے کہ وہ اس تقریب میں گئے ہوں یہی حال پی ٹی آئی والوں کا رہا پی ٹی آئی کے قاسم سوری صاحب عاطف خان صاحب طاہر صادق صاحب سفید چھ بندوں کا کہا جا رہا تھا کہ وہ ٹرمپ کی الف برداری تقریب میں شریک ہو گئے لیکن وہ بھی شریک نہیں ہو سکے تو اب تک جو وضاحت سامنے آئی ہے جو کہ اس میں جو لوگ شریک نہیں ہو سکے وہ انتظام نہیں ہو سکا فوری طور پر لیکن جن لوگوں کو انہوں نے دعوت نامے جاری بھی کیے ہوئے تھے ہمارے تو کسی کو جاری نہیں ہوتا سرکاری طور پہ لیکن جن لوگوں کو جاری بھی ہوئے تھے ان کے لیے بھی ایک ای میل جنریٹ کی گئی اور اس میں بتایا گیا کہ آپ کو جو دعوت نامے میں لیں اسے یادگاری سمجھیں اور تشریف لانے کی کوشش نہ کریں کیونکہ یہاں کوئی جگہ کا شاید مسئلہ ہو گیا تھا یا فوری طور پہ انتظام نہیں ہو سکتا تھا بہرحال اس میں عالمی رہنما تو شریک ہوئے چین کے نائب صدر تھے اس کے ارجنٹائن کے صدر تھے اور بھارتی وزیر خارجہ بھی شریک ہوئے اس کے علاوہ جن جن لوگوں کو جن جن سبراہ وملکت کو دعوت دے گی تھی وہ ان میں سے بیچتے شریک ہوئے لیکن امریکہ کی یہ البرداری تقریب نے فوکس کیا صرف امریکہ پر لیکن یہ ساری باتیں سی ہے اس پہ ہم نے بات ہی نہیں کرنی جو میں جس بات پہ آ رہا ہوں وہ یہ صرف یہ ہے کہ ہمارے جو پاکستان کے میڈیا میں ایک تسلسل سے ایک پراپنڈا ہو رہا ہے ایک تو ایک, ایک یہ بنایا جاتا ہے فیک نیوز کے خلاف گورنمنٹ کہتی ہے کہ یہ فیک نیوز ہے اس کے خلاف کبھی صحافیوں پہ پی, پی کے خلاف مقدمات بھی بن جاتے ہیں اور وہ بنتے کہ اس کے خلاف ہیں جو صرف حکومت پہ یا اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کرتے ہیں اس کے علاوہ جو سرکار کی حمایت پہ پراپر گھنٹا کرتے ہیں وہ جو مرضی کہہ رہے ہیں ان کو کھلی چھوٹ ہے وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا یہی صورتحال اب یہاں بھی دیکھنے میں آئی ہے پچھلے دنوں ایک بڑے میڈیا گروپ نے یہ خبر چلائی تھی کہ بلاول بٹو زرداری جا رہے ہیں ٹرمپ کی تقریب علم برداری میں تو وہ کل ہے اس کا دیکھ لیا سب نے کہ کوئی کوئی نہیں گئے وہ تو بلکہ ان کو دعوت ہی نہیں تھی اب تو پتہ چل گیا ہے کہ دعوت ہی نہیں ملی تھی پہلے کہا گیا تھا کہ کسی نجی کمپنی کی وساطت سے کسی ٹیبل پہ جا رہے ہیں لیکن اب وہ بھی نہیں ہو سکا کیونکہ وہ سارا ارینجمنٹ تھا وہ ایک آؤٹ ڈور تھا لیکن چونکہ آؤٹ ڈور میں بھی انہوں نے نہیں جانا تھا شاید اسی طرح کل ایک اور بڑی خبر چلی ہے میڈیا نے خاص کر سرکار کی حمایت کرنے والے میڈیا نے اب تو خیر یہ کہنا بھی غلط ہو گیا ہے میڈیا سارا ہی آگے لگا ہوا ہے اب صرف سوشل میڈیا یا یہ یوٹیوب پہ لوگ کچھ بول لیتے ہیں تو اس کو بے شک وہ پراپر کنڈا لیکن یوٹیوب پہ سی لوگ سچ بول لیتے ہیں جو شاید میڈیا پہ اب نہیں بولا جا سکتا یہاں پاکستان میں غیر اعلانیہ مارشا سا ہے کل ایک خبر جو جس پہ میں بات کر رہا ہوں وہ یہ کل ایک دم سے میڈیا پہ چلی کہ حکومتی کمیٹی نے پاکستان تاریخ انصاف کی جو کمیٹی تھی مذاکراتی کمیٹی اس کے پیش کردہ مطالبات میں جوڈیشل کمیشن بنانے سے انکار کر دیا ہے تو اس لیے یہ مذاکرات تعطل کا شکار ہو گئے بڑی دیر تک یہ گھنٹوں چلتے رہے مختلف مطلب میڈیا سے چلاتا رہا تو بہت دیر بعد عرفان صدیقی مسلم لیگ نون کے جو کمیٹی کے ممبر ہیں عرفان صدیقی صاحب کی وساطت سے یہ وضاحت جاری ہوئی کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہم نے کوئی مسترد نہیں کیا اسی تناظر میں اگر دیکھا جائے تو گزشتہ کئی عرصے سے ایسا ہوتا ہے کہ ایک خود فرضی سی کہانی ذرائع سے گڑھی جاتی ہے کبھی سیکورٹی ذرائع سے کڑی جاتی ہے سیکورٹی ذرائع ذرائع سے تو آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں جب یہ چھبیس چوبیس نومبر کو احتجاج ہو رہا تھا پاکستان تاریخ انصاف کا اسلام آباد میں اور کال دی گئی تھی چوک کی تو مظاہرین کی آمد بھی جاری تھی تقریباً پہنچ چکے تھے فائٹ کر رہے تھے چھبیس نمبر چوبیس پہ اور آگے بھی بڑھ رہے تھے تو تب ایک میڈیا نے پورے میڈیا نے صرف ایک کی بات نہیں اس کے الیکٹرانک میڈیا بھی پرنٹ میڈیا بھی سارے پاکستان کی میڈیا میں ایک خبر چلی کہ اسلام آباد میں فوج طلب کر لی گئی ہے اور مظاہرین کو دیکھتے ہی گولی مارنے کا حکم دیا گیا ہے اور وہ سیکورٹی رائے سے چلائی گئی خبر تقریباً سب نے چلائی اور سب پہ بار بار وہ چلتی بھی رہی اب اس کا نوٹیفکیشن آخری دیر تک کہیں کسی کو نظر نہیں آیا اور کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا تھا اور دیکھتے ہی گولی مارنے کا صرف پراپر گنڈا کیا گیا تھا اگر یہ کسی کے خلاف چلی ہوتی تو پتہ نہیں کتنے لوگوں پہ مقدمات جو ہو چکے ہوتے ہیں کتنے گرفتار ہو چکے ہوتے ہیں اور پھر اسے نیشنل سیکورٹی کا معاملہ قرار دے کے اسے کردار بھی قرار دیا جا چکا ہوتا لیکن چونکہ یہ ان کے حق میں چل رہی تھی اور یہ صرف مظاہرین کو ڈرانا اس کا مقصد تھا تو وہ بڑے اعتماد سے ڈرا دیا گیا یہی صورتحال رہتی ہے اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے کبھی وہ کلا خود تبدیل کر دیے جاتے ہیں اگلے دن ان کی آتی نہیں یہ وہی ہے تبدیل تبدیلی کبھی کہا لیا جاتا ہے کہ بشرہ بی بی نے پارٹی پہ قبضہ کر لیا ہے تو پھر وہ دو بہنوں میں آپس میں لڑائی شروع ہوئی ہے اس میں علیمہ خان اور بشا نے آپس میں لڑائی شروع کی پارٹی پہ قبضے کے لیے تو وہ بھی ذرائع سے چلتی ہے وہ بھی ذرائع آباد میں دونوں طرف سے تردیدیں آ جاتی ہیں خاص کر وہ جب سنتے ہیں عمران خان جیل میں اس کی سنتے ہیں ڈالہ جہاز میں یہ خبریں وہ تو مسکراتے ہیں آ کے کس حد تک چلے گئے ہیں لیکن پھر وہ بھی جھوٹ سا ہوتے جاتی ہیں کل سے ایک اور صورتحال میں نے ایک اور خبر سے نظر پڑی تو میں یہ صحافیوں کو فیٹ کیا جاتا ہے بعض کیا اکثر جو سرکار کی طرف سے اس ایسا ہوتا ہے ان کو فیٹ کیا جاتا ہے وہ سوال کرتے ہیں تاکہ اس پہ کوئی اس طرح کا متنازع چیز نکلے اور پھر پراپر گنڈا کیا جا سکے کل ایک کسی نے سوال کیا تھا کہ بیرسٹر کسی صحافی نے سوال کیا کہ جب آپ پہلے بڑے احتجاج کرتے آئے ہیں آپ جب ایک سو نوے ملین پورڈ میں عمران خان کو اتنی بڑی سزا ہو گئی ہے پندرہ پندرہ سال قید ہو گئے ہیں دس لاکھ جرمانہ ہو گیا اسی طرح مشر بی بی کو سزا ہو گئی ہے تو پی ٹی آئی نے کوئی احتجاج نہیں کیا حالانکہ وہ سوال کرنے والے بھی جانتے ہیں ادارے بھی جانتے ہیں حکومت بھی جانتی ہے کہ یہ جو احتجاج ہے پہلے تو وہ عدالتی فیصلے پہ احتجاج بنتا بھی نہیں ہے اگر وہ کرتے بھی ہیں نکلنے کی کوشش بھی کریں گے تو غدار ہی کلائیں گے مقدمے ہی بنیں گے یہی ہماری ماضی کے تجربہ تجربات, تجربات تو یہی بتاتے ہیں تو ایسے میں پھر ان کو اکسانا ایک ایسی سی بال پھینکنا تاکہ ان کی طرف سے کوئی اس طرح کا رد عمل آئے تاکہ پھر خبر سے خبر نکل سکے تو یہ ایک عرصے سے یہ چلا ہوا ہے کہ خبریں خود فیر کی جاتی ہیں پھر اس کو مختلف رنگ دیے جاتے ہیں بعد میں پتہ چلتا ہے یہ خبر تھی ہی نہیں تو یہ اگر یہ فیک نیوز کے خلاف یہ اقدامات کرتے ہیں آپ سوشل میڈیا کو بار بار سے کبھی دہشت گرد کہتے ہیں کبھی کیا کہتے ہیں ہو سکتا ہے بعض یوٹیوبر اس طرح کی بات کرتے بھی ہوں لیکن زیادہ تر جو خاص کر جو بطور جرنلسٹ کام بھی کرتے ہیں یہ یوٹیوب بھی چلاتے ہیں وہ تو بڑی ذمہ داری سے بات کرتے ہیں میں خود بطور جرنلسٹ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ میں میرا تو خود ضمیر نہیں مانتا کہ میں کوئی ایسی بات کروں بے بنیاد جس کا سر پیر ہی نہ ہو جس کا میرے پاس ثبوت ہی نہ ہو تو اس لیے صحافی تو کم از کم اس طرح کی بات نہیں کرتے ویسے اگر فری سٹائل یوٹیوبرز ہیں تو وہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اگر وہ اس طرح کا ہو کہ جس سے کسی کی ذاتی ذات زادت کا نقصان ہوا ہو کسی پہ ہر جائے قوم اسلامتی خلاف ہو کوئی مذہبی منافرت فلائی گئی ہو اس طرح پہ ضرور ہونا چاہیے اس پہ مقدمات بننے چاہیے لیکن یہ اس میں پھر یہ بہت ضروری ہو گیا ہے کہ جب یہ خبر کو آپ نے فیک نیوز کو دیکھنا ہے تو فیک نیوز یا پراپگنڈا نیوز تو اس کو آپ برابر سطح پہ دیکھنا چاہیے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ آکے کے مخالف کوئی بات کرے تو اسے آپ فیک نیوز کہتے ہیں آپ ریاستی سطح پہ کوئی پراپوگنڈا پھیلائیں اور اس کی اوصلا افزائی اور سرکاری میڈیا یا سرکار کا مائیتی میڈیا چلائے تو اس پہ کوئی ایکشن ہی نہ ہو وہ غلط ثابت ہو جائے تو پھر کیا ہوا ہے تو اس پہ کچھ ہوتا ہے پھر جس نوٹیفیکیشن کی میں بات کر رہا ہوں وہ نوٹیفیکیشن نہیں ہوا کسی نے پوچھا ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہوا وہ خبریں تو ساری چلی ہیں کسی سامنے کیوں نہیں آیا نوٹیفیکیشن اب بلاول بھٹو والی یہ بات ہے جو اس کو بڑے بڑا چڑھا کے بیان کیا گیا افلاں ہو گیا ہو گیا تو کیا ہوا غبارے سے ہوا نکل گئی نہ کچھ بھی نہیں ہوا اب یہ صرف یہ نہ صرف بلاول کی بات کر رہا ہوں داخلہ تو موجود تھے پی ٹی آئی کے وقت بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ وینیو تبدیل ہونے کی وجہ سے شامل نہیں ہوا تو ظاہر ہے یہ مشکلات ہوتی ہیں تاہم پاکستان کے جو سفیر تھے امریکہ میں رضوان صحیح سعید شیخ صاحب وہ شریک ہوئے ہیں سطح پہ ان کی حاضری تو لگی ہے اچھی باتیں لگنی بھی چاہیے پاکستان کے مفاد کو دیکھنا چاہیے ہم جب بھی اصل میں اس طرح کے معاملات آتے ہیں تو ہم پارٹی بازی میں آ جاتے ہیں ہمارے لیے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ فلاں نون لیگ ہے پیپلز پارٹی ہے پی ٹی آئی ہے جب قومی مفاد کی بات ہو تو پھر اس کو اس تناظر میں دیکھنا چاہیے یہ شکاست دینے والی بات نہیں ہوتی کہ یہ طنز کرنے والی بات بھی نہیں ہوتی کہ ایک شخص جیل میں سب کو پتہ ہے کہ وہ ڈیا جیل میں اور جیل کاٹ جیل میں وہ سزا کاٹ رہا ہے اب اس کو تازہ صدا ہو گئی ہے مقدمات کی تعداد تو آپ کو سب کو پتہ ہے کہ ایک سو اسی سے اوپر ہے وہ سارے اس کے باوجود کہ وہ پابند سلاسل ہے تو پھر اس پہ تانس کرنا کہ یار اس کو ٹرمپ کی دعوت نہیں ملی تو یہ ٹرمپ کی دعوت کیسے مل سکتی ہے قیدی کو جب آپ کے وزیراعظم آپ کے صدر آپ کی پوری حکومتی جو عددار ہیں کسی کو دعوت نہیں ملی تو ایک جیل میں قیدی کو کیسے مل سکتی ہے ہاں اگر یہ اگر قیدی نہ ہوتے باہر ہوتے یہ سوال بھی بنتا تھا پھر اس پہ بات بھی ہو سکتی تھی لیکن یہ پھر میرٹ پہ نہیں ہوتی بات نا میرٹ پہ بات کرنی ہے آپ نے تو پھر اس پہ دلیل تو یہی بنتی ہے کہ آپ جب دوستی کا دعویٰ کرتے ہیں آپ جب یہ سائفر کے لے کے بار بار یہ برابر گنڈا کرتے رہے کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب کر دیے سائفر نے عمران خان کی بیانیہ نے ہمارے وہ خراب کر دیے ہیں تو کہاں تھے آپ کے تعلقات جب کل اس نے ٹرمپ نے حلف اٹھایا تو آپ کدھر تھے آپ کو تو کسی نے پوچھا تک نہیں ہے اور اس کے باوجود مبارکباد دی آپ نے گرچہ شبہ شریف صاحب کو تو مبارکباد کا پیغام نہیں ملا تھا امریکہ سے لیکن دے دیا ٹھیک ہے شباشری صاحب تو سے بھی کبھی ان کا موڈ بنے تو بیٹھ جاتے ہیں فون پہ وہ صاحب کو فون بھی کرتے رہتے ہیں اس تفریق کے بغیر کہ ان کو کسی نے مبارکباد دی تھی یا نہیں دی تھی اس میں بھی آپ کو دیکھنا چاہیے کہ ملکی مفاد میں جب ایک طرف سے دیکھنا چاہیے دوسری طرف سے دیکھنا چاہیے آپ کو اپنے گندے کپڑے یہ عام نہیں ہونے چاہیے یہ سب کو پالیسی اپنانی چاہیے آپ کی سیاست پاکستان میں ہونی چاہیے پاکستان سے باہر اس طرح کا کوئی نہیں ہونا چاہیے لیکن یہ جو پاکستانی احتجاج کر رہے ہیں اس پہ اگر آپ یہ کہیں کہ پاکستانی ادھر احتجاج کر رہے ہیں وہ تو پاکستان کا نام لے رہے ہیں وہ صورتحال حال بالکل مختلف ہے آپ دیکھیں نا پاکستان میں آپ پاکستانیوں کو احتجاج کرنے کی اجازت دیتے ہیں پاکستان میں کوئی آپ کی غلط پالیسی پہ آپ کے غلط فیصلے پہ احتجاج کر سکتا ہے سڑک پہ نکل سکتا ہے کسی کو یہ اصل ہے جو کر کر کے کر, کر چکے ہیں اب تک احتجاج وہ اس کی سزائیں بگت رہے ہیں تو جب آپ نے اس طرح کا ماحول پیدا کر دیا ہو تو ظاہر ہے وہ جو آزاد فضا میں بیٹھے ہیں تو وہ تو کر سکتے ہیں نا تو پھر اس طرح بات کرتے ہیں آپ آگے جب مذاکرات کی کمیٹی اب چوتھا دور ہوگا وہ بیٹھیں گے تو ظاہر ہے اس میں بہت سارے معاملات آئیں گے تو یہ تو مطالبات اس میں قیدیوں کی ازادی جوڈیشل کمیشن بنانا اور باقی دیگر پر جو بات ہوگی اس میں ظاہر ہے یہ معاملات بھی زیر بیس تو آئیں گے حکومت کی طرف سے تو کم از کم یہ آئے گا کہ وہ باہر بیٹھے ہیں بات کر رہے ہیں فلاں کر رہے ہیں یا پھر اس کے رائٹ پہ بات ہوگی کہ ان کو رائٹ ہے یا نہیں ہے تو اب دیکھتے ہیں یہ مذاکرات کا چوتھا دور شروع ہوتا ہے کہ کی نہیں کیونکہ جب عرفان صدیقی کی طرف سے وضاحت آ گئی ہے تو یہ بھی ذرائع بتا رہے ہیں کہ ستائیس سے اٹھائیس کو چوتھا اجلاس ہونا ہے مذاکراتی کمیٹیوں کا اور بات آگے بڑھنے کے امکانات ہے کیونکہ اکتیس کی ڈیڈ لائن دی پی ٹی آئی کی طرف سے کہ اگر نہ ہوا تو پھر وہ وہ جو احتجاج ہے وہ جاری رکھیں اور اس کے بعد شاید مذاکرات کا سلسلہ بھی وہ بند کر دیں گرچہ یہ مذاکرات کا سلسلہ بند ہونے کے امکانات نہیں ہیں کیونکہ ایک پریشر ٹیکٹس ہوتے ہیں ہو سکتا ہے انہوں نے پریشر کے لیے ہی کہا ہو کہ یہ ڈیڈ لائن دی ہو لیکن حکومت کو بھی سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے کیونکہ بار بار حکومت کی طرف سے یہ کہا جاتا تھا کہ یہ عمران خان جب پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہ رہی ہے حکومت سے بات نہیں کرنا چاہ رہی اگر جب آپ کو حکومت سے بات کرنے کے لیے وہ بیٹھ کے پھر آپ ثابت کریں کہ آپ باختیار ہیں آپ فیصلہ خود خود کر سکتے ہیں آپ جمہوری سطح پہ معاملات سیٹل کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس اختیار ہے تو یہ کریں پھر دیر نہ کریں تاکہ پھر مزید نہ بگڑیں یہ صورتحال اگر آج پی ٹی آئی کے ساتھ کل آپ کے ساتھ بھی ہوگی یہ معاملات مقدمات پی ٹی آئی کے ساتھ ہے تو کل آپ کے ساتھ بھی ہوں گے یہ سرکر چلے گا یہ جو قانون سازی آپ نے چھبیس ترمیم میں کی آرمی ایکٹ میں تبدیلیاں کی ججز میں جو جوڈیشل کمیشن بنایا ہے, یہ سارے یہ آپ جو آج پی ٹی آئی کے لیے آپ سمجھ رہے ہیں کہ گڑھے کھود رہے ہیں یہ سارے میں کل آپ بھی گریں گے وسیع تر مفاد میں سوچا کریں وسیع تر مفاد میں فیصلے کریں اور ہر چیز کو خبر کو بھی میرٹ پر لیا کریں تو پھر امید ہے کہ صورت بہتر ہو سکتی ہے اب آگے کیا ہوتا ہے اس کا وقت آنے کے ساتھ پتہ چلے گا تب تک کے لیے اجازت دیجیے خدا حافظ